لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اکثر دفعہ ہمارے ہاں انسان جو ہیں وہ جنوں سے ڈرتے ہیں، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا جن بھی انسان سے ڈرتے ہیں؟ ابن ابی دنیا حضرت مجاہد سے روایت کرتے ہیں، اور حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ مشہور تابعی ہیں، مفسر قرآن ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس کے شاگرد ہیں، تو حضرت مجاہد سے وہ روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں ایک رات نماز پڑھ رہا تھا کہ اچانک میرے سامنے ایک لڑکا آ کر کھڑا ہو گیا، تو میں اسے پکڑنے کے لیے تیار ہوا تو اس نے چھلانگ ماری اور دیوار کے پیچھے جا پڑا، میں نے اس کے گرنے کی آواز سنی، اس کے بعد وہ پھر کبھی میرے پاس نہیں آیا۔ حضرت مجاہد فرماتے ہیں کہ جنات تم انسانوں سے اسی طرح سے ڈرتے ہیں جس طرح تم جنات سے ڈرتے ہو۔ اسی طرح ابن ابی دنیا حضرت مجاہد سے ایک اور روایت فرماتے ہیں کہ جتنا تم انسانوں میں سے کوئی شیطان سے گھبراتا ہے، شیطان اس سے بھی زیادہ تم سے گھبراتا ہے، لہٰذا جب وہ تمہارے سامنے آئے تو تم اس سے نہ گھبرایا کرو ورنہ وہ تم پر سوار ہو جائے گا، البتہ تم اس کے مقابلے کے لیے تیار ہو جایا کرو تو وہ بھاگ جائے گا۔ ابن ابی دنیا حضرت ابو شراع علیہ رحمہ سے روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ مجھے یحییٰ جزار نے دیکھا کہ میں رات کے وقت گلیوں میں جانے سے ڈر رہا ہوں، تو انہوں نے مجھے فرمایا جس سے تم ڈر رہے ہو وہ اس سے زیادہ تم سے ڈرتا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔